السلام علیکم ناظرین, ویژن ٹی وی کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان شہریار شیخ. تو ناظرین, جو ہمارا آج کا سوال ہے وہ کامن سینس سے ریلیٹڈ ہے کہ ایک آلو کا درخت ہے اور اس کے نیچے تین آدمی بیٹھے ہیں, جن میں سے ایک گونگا ہے, ایک اندھا ہے اور ایک بہرا ہے. تو جب آلو گرے گا تو سب سے پہلے کون اٹھائے گا؟ تو آئیے عوام سے اس بارے میں ہم جانتے ہیں اور اپنی عوام کا کامن سینس لیول چیک کرتے ہیں. آپ کا نام؟ جنید بھائی, میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ ایک آلو کا درخت ہے, اس کے نیچے تین لوگ بیٹھے ہیں, ایک اندھا ہے, ایک گونگا ہے اور ایک بہرا ہے, ٹھیک ہے؟ تو جب آلو گرے گا سب سے پہلے کون اٹھائے گا؟ ایک اندھا ہے, ایک بہرا ہے اور ایک گونگا ہے. بڑا ہارڈ سوال پوچھ لیا یار, پہلے پریکٹس دیتے تھے یار. مجھے بھی نہیں پتا, میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, مجھے کہ شاید مجھے آپ سے جواب مل جائے. پہلے شاید کی بات ہے کہ اندھا اٹھائے گا. کیوں؟ کیونکہ بہرا تو اٹھا نہیں سکتا, وہ بہرا ہے. اندھے کے اوپر شاید آ کے گرا, اس کو شاید نظر آ گیا ہو. نہیں کہ اندھے کو نظر نہیں آئے گا. آپ والا سوال. آپ کا نام؟ شراز. نام شراز بھائی, میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ وہ ایسی کیا چیز ہے جو اندھا بھی دیکھ سکتا ہے؟ جو اندھا بھی دیکھ سکتا ہے, اندھا کیا دیکھ سکتا ہے؟ کوئی ظاہری بات ہے, کوئی ایسی چیز ہے تو ہی میں پوچھ رہا ہوں آپ سے. اندھا تو کچھ نہیں دیکھ سکتا. سوچ لیں, تھوڑا دماغ پہ زور ڈالیں. اندھا کیا دیکھ سکتا؟ کچھ نہیں دیکھ سکتا اندھا. پکی بات ہے؟ پکی بات. آپ کا نام؟ سکندر. تو سکندر, ماشاء اللہ اسٹوڈنٹ ہیں آپ اور یقیناً ذہین بھی ہوں گے. کیا پڑھ رہے ہیں آپ؟ الیکٹریکل انجینئرنگ. او ماشاء اللہ یار, پھر تو ذہین ہونا بنتا ہے آپ کو. اچھا, میرا جو سوال ہے آپ سے وہ یہ ہے کہ ایک آلو کے درخت کے نیچے تین لوگ بیٹھے ہیں, ٹھیک ہے؟ ایک اندھا ہے, ایک گونگا ہے, ایک بہرا ہے, ٹھیک ہے؟ تو آلو گرے گا سب سے پہلے کون اٹھائے گا؟ درخت. پودا ہوتا ہے آلو. آلو کا پودا ہوگا نا, درخت تو نہیں ہو سکتا. پودا مطلب کیسے ہوگا؟ پودا کیسے ہوگا؟ بڑا نہیں ہوتا پودا, بڑا ہوگا درخت بنتا نا. آلو کا پودا نہیں بڑا ہوگا, اتنا ہی رہے گا. نہیں رہے گا. کدھر دیکھا آپ نے آلو کا پودا؟ گاؤں میں ہی دیکھا. آلو کا ہی پودا تھا, پکی بات ہے؟ آلو کا پودا ہی ہوتا ہے. تو یار جو بھی ہے ادھر سے گرے گا تو صحیح نا. وہ ایک گونگا ہے اور ایک گونگا ہے, ایک اندھا ہے, ایک بہرا ہے. ایک گونگا ہے, ایک اندھا ہے, ایک بہرا ہے. کسی کو سنائی نہیں دے گا, ایک کو دکھائی نہیں دے گا. بس گونگا بول نہیں سکتا. گونگا بول نہیں سکتا, پتہ نہیں. سوچ لو, دماغ پہ زور ڈالو یار. اور انجینئرنگ کی اسٹوڈنٹ ہو یار. آلو کا پودا ہوتا ہے یار. پودا بھی ہوگا اتنا تو چلو ہوگا, ادھر سے گرتا تو ہے. تو سنائی کیسے دے گا اس کو یار؟ تو وہ اس کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں. ہاں تو جس کا دل کرے گا تو قریب ہوگا, اٹھا لے گا. ٹھیک ہے, شکریہ. آپ کا نام؟ محمد عامر خان. عامر بھائی, میرا آپ سے سوال ہے کہ ایک آلو کا درخت ہے, ٹھیک ہے؟ اس کے نیچے تین لوگ بیٹھے ہیں, ایک اندھا ہے, ایک گونگا ہے اور ایک بہرا ہے, ٹھیک ہے؟ تو آلو گرے گا سب سے پہلے کون اٹھائے گا؟ آلو سب سے پہلے تو آلو کا درخت ہوتا نہیں ہے, پودا ہوتا ہے. آلو زمین کے نیچے ہوتا ہے. اچھا. اور نہ وہ اندھے کو لگ سکتا ہے, نہ وہ کسی کو لگ سکتا ہے. چلو یار ماشاء اللہ, بڑی مطلب پہلا ہمیں میرا خیال ہے کوئی انٹیلیجنٹ بندہ ملے, اس نے جواب دی. چلو اسی خوشی میں نا ایک سوال اور, وہ ایسی کیا چیز ہے جو اندھا بھی دیکھ سکتا ہے؟ ایسی کوئی چیز بھی نہیں ہے جو اندھا بھی نہیں دیکھ سکتا. کوئی چیز ہے تو میں پوچھ رہا ہوں نا یار, اس کا جواب دو تو میں مانوں بھائی آپ کو کہ آپ ذہین ہو اور کامن سینس بڑی کام کرتی ہے آپ کی. اندھا کچھ نہیں کہہ سکتا اس کے. تھوڑا سا عقل پہ زور ڈالیں, وہ آلو کا بھی تو بوجھ ہی لیا, یہ بھی بوجھ لیں یار. اندھا نہیں دیکھ سکتا. پکی بات ہے؟ پکی بات ہے, 100%. جی چلیں ٹھیک ہے, شکریہ جی. آپ کا نام؟ عبدالمعیز. عبدالمعیز, کیا کرتے ہو آپ؟ الیکٹریکل انجینئر. او ماشاء اللہ, انجینئرنگ, نائس یار. پھر تو آپ کا بھی یقیناً ذہین ہونا بنتا ہے, بنتا ہے. اچھا, میرا جو آپ سے سوال ہے وہ یہ ہے کہ بتائیں وہ ایسی کیا چیز ہے جو اندھا بھی دیکھ سکتا ہے؟ اندھا بھی دیکھ سکتا ہے. دیکھ لو, انجینئرنگ کے سوال سے بہت آسان ہے یہ, کامن سینس کوسچن یار. اندھا بھی دیکھ سکتا ہے. تھوڑا زور ڈالو دماغ میں, تھوڑا سا زور ڈالو. ہنٹ یار؟ ہنٹ تو نہیں ہے کوئی, یہ اب ایم سی کیوز نہیں ہے تمہارے پیپرز کے, ٹھیک ہے؟ یہ پہلی ہے. اچھا, اندھا بھی دیکھ سکتا ہے. پتا نہیں, سوچ لو ایک دفعہ, میں تمہیں کاؤنٹ ڈاؤن دیتا ہوں. 10 9 8 7. سکتا ہے, نہیں پتا. آپ کا نام؟ شوکت عباسی. شوکت بھائی, میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ ایک آلو کا درخت ہے, ٹھیک ہے؟ اس کے نیچے آلو کا درخت ہے, اس کے نیچے تین آدمی بیٹھے ہیں, ایک اندھا ہے, ایک گونگا ہے
एक बहरा है। आलू गिरेगा पहले कौन उठाएगा? आलू गिरता है नहीं क्योंकि वो जमीन के अंदर होता है। गुड यार, गुड। चले इसी खुशी में एक सवाल और, इसका आप जवाब दे तो मैं मानूं आपकी जहानत को। वैसी क्या चीज है जो अंधा भी देख सकता है? अंधा भी देख सकता है ख्वाब। जरूरी नहीं है, क्योंकि जो पैदाइशी अंधे होते हैं वो बेचारे उनको ख्वाब भी नहीं आते। ये जवाब नहीं है इसका, सोचे थोड़ा, दिमाग पे जोर डालें। अंधा भी देख सकता है, ख्वाब भी देख सकता है, वो बेचारा क्या देख सकता है। चलिए मैं सवाल स्विच कर देता हूँ सिर्फ आपके लिए, अभी तक मैंने किसी के साथ नहीं ये सवाल स्विच किया। एक गोरे का बच्चा है अफ्रीका में पैदा हुआ है, उसके दांतों का रंग क्या होगा? वाइट। सोच लें। हाँ वाइट, वो बच्चे के दांत होते नहीं है ना, तो पहले क्यों नहीं आ रहा है आपको? बच्चे के दांत होते नहीं। शुक्रिया। आपका नाम? एहसन। एहसन भाई मेरा आपसे एक सवाल है, कॉमन सेंस, कॉमन सेंस ना जो जहानत आप कह लेंगे उससे रिलेटेड, कि एक आलू का दरख्त है उसके नीचे तीन लोग बैठे हैं, ठीक है, एक अंधा, एक गूंगा और एक बहरा, तो आलू गिरेगा पहले कौन उठाएगा? आलू का दरख्त होता ही नहीं है भाई। क्या होता है फिर? आलू तो ज़मीन में से उगता। वाह यार, वेरी नाइस, वेरी नाइस। चलें इसी बात पे एक सवाल और, इसका आप जवाब दे तो मैं मानूँ आपको कि आपकी जहानत बहुत अच्छी है, ठीक है, कॉमन सेंस आपकी बहुत अच्छी है। एक ऐसी क्या चीज़ है कि जो अंधा भी देख सकता है? ऐसी क्या चीज़ है जो अंधा भी देख सकता? अंधेरा। गुड़ यार, इम्प्रेसिव, नाइस यार। तो जी नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि हमारी पाकिस्तान की आवाम की कॉमन सेंस इतनी भी बुरी नहीं है। कुछ लोगों को जवाब गैस भी नहीं हुए उनसे, और कुछ लोगों के जवाब ठीक थे, कुछ के नहीं ठीक थे, लेकिन हाँ काफ़ी हद तक लोगों के जवाब ठीक भी निकले, अगर सबके नहीं दिए लेकिन किसी एक का तो दिया। तो नाज़रीन इसी के साथ देखते रहिए विजन टीवी, और हाँ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अल्लाह हाफ़िज़।